यहाँ एक मुअस्सिसा है, एकेडमी है, अल बलाग नाम की कमेटी है, जो तुल्लाब दूसरी जगहों पे नहीं पढ़ पाते हैं यहाँ के मदारिस में, या पढ़ पाते हैं लेकिन उनके अलावा कुछ एक्स्ट्रा क्लासेस जो यहाँ मदारिस में किताबें नहीं पढ़ाई जाती हैं और हिंदुस्तान के मदारिस में ज़रूरी हैं, उनके क्लासेस यहाँ होते हैं। और अब हम अल बलाग के दफ्तर में, जो क्लास रूम भी एक है ऊपर, वहाँ वारिद हो रहे हैं। इंशाल्लाह कुछ बच्चों के साथ मुबाहसा है, दर्स है। अगर आप सैयद शबीब हुसैनी से, जो कुम के मदरसे इमाम खुमैनी के सरगर्म तलबा में से एक हैं, पूछें कि उन्हें किस चीज़ से सबसे ज़्यादा लगाव या दिलचस्पी है, तो यकीनी तौर पर उनका जवाब यही होगा कि दीन की तबलीग और तदरीस, कि जिसे मैं अपने पूरे वजूद के साथ अंजाम देता हूँ। इस्म या फेल या हर्फ, कोई कलिमा ऐसा नहीं आप ला सकते कि जो बयक वक्त इस्म भी हो, बयक वक्त फेल भी हो। ठीक है, क्यों? या आप उसको इस्म कहेंगे या फेल कहेंगे। क्यों? इसलिए कि ये दोनों आपस में कसीम है, बात आ रही, तो कसीम आपस में जमा नहीं सकते। अब तकसीमें जो होती हैं वो कई एतबार से होती हैं। हमारे लिए मौलाना शबीब साहब यहाँ पर तशरीफ़ लाते हैं और हमें दर्स देते हैं, और इनकी रविश हमें भी बहुत पसंद आई है, और हमें यहाँ यानी इस क्लास में भी बहुत हमें अच्छा लगता है बनिस्बत यानी दूसरे उस्तादों के, लेकिन इनकी रविश और हमारे लिए बेहतरीन मुफीद साबित हो रही है। रमज़ान का महीना और दीगर महीनों में बहुत ज़्यादा फ़र्क है, जैसा कि इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम का इरशाद ग्रामी है कि रमज़ान इस्लाम का महीना है। सही सज्जाद में मौला फरमाते हैं रमज़ान इस्लाम का महीना है, और दूसरे महीनों से बहुत ज़्यादा फ़र्क यह है कि रमज़ान में खुदावंद आलम ने शैतान को जंजीरों में जकड़ देता है। जैसे कि बहुत सारे अहादीस में आया है कि यह महीना गुनाहों को इस तरह मिटा देता है जिस तरह बर्फ़ को सूरज मिटा देता है, और आग जैसे लकड़ी जला देती है, लकड़ी को जैसे आग ख़त्म कर देता है, इसी तरह से यह महीना हमारे गुनाहों को दूर कर देता है। और इसकी बहुत ज़्यादा फजीलत है, इसी महीने में कुरान शरीफ नाजिल हुआ, बहुत ज़्यादा अहमियत है। दीगर महीनों से भी बहुत ज़्यादा यह महीना फ़र्क करता है कि यह महीना में रियाकारी होने का कोई शुबा ही नहीं होता, जैसे दूसरे महीनों में दूसरी इबादत में मसलन नमाज में इम्कान है कि रियाकारी हो जाए, या दूसरी जगह हज में, और दो कई जगह ऐसे हैं कि खुम्स में, ज़कात में रियाकारी होने के कोई मतलब इम्कान है, लेकिन रोज़ा एक ऐसी चीज़ है जिसमें रियाकारी होने का शुभा तक नहीं पाया जाता, क्योंकि रोज़े की हालत वही इंसान जैसे आम दिनों में रहता है, रोज़े की हालत में भी ऐसे ही रहता है। ठीक है, चलते हैं, इंशाल्लाह कल मुलाकात होती है। खुदा कल लगा होती फिर खुदा मुकद्दस तरीन बारगाहों में से एक बारगाह फातिमा मासूमा, जिन्हें मासूमा कुम के नाम से याद किया जाता है, उनके हरम में वारिद हो रहे हैं, और इंशाअल्लाह ज़ियारत और दर्स व तदरीस के उमूर अंजाम देंगे। सैयद
سید شبیب حسینی ہندوستان کے شہر بنارس کے ایک مذہبی علمی گھرانے میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد مولانا قیصر حسین ہیں جو ورلڈ اہل بیت اسمبلی یا مجمع جہانی اہل بیت کے سرگرم ممبر ہیں۔ سید شبیب حسینی ہندوستان کے ممتاز اور جید عالم دین آیت اللہ سید ظفر الحسن تابا سراہ کے نواسے ہیں۔ سید شبیب حسینی جب 16 سال کے تھے اسی وقت قم کے جامعۃ المصطفیٰ عالمی مرکز کے امتحانات میں پاس ہوئے اور حصول علم کے لیے ہندوستان سے شہر مقدس قم چلے آئے۔ سید شبیب حسینی کا شمار اس وقت مدرسہ عالیہ امام خمینی کے ممتاز اسکالروں میں ہوتا ہے اور تاریخ اہل بیت پر بھی وہ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں۔ سید شبیب حسینی نے تبلیغ دین اور تدریس کے لیے مختلف ملکوں کا سفر بھی کیا ہے جن میں قطر، سعودی عرب اور پاکستان کا نام لیا جا سکتا ہے۔ سید شبیب کے ساتھ حرم سے اب مدرسے امام خمینی آ رہے ہیں۔ یہ ہم لوگوں کا مدرسہ ہے جس کا نام ہے مجتمع عالیہ مدرسہ امام خمینی۔ اب ہم اپنے مدرسے میں وارد ہو رہے ہیں درس و تدریس کو آگے بڑھانے کے لیے۔ یہ ہم لوگوں کے مدرسے میں کلاس روم ہے یہاں جہاں ہم پڑھتے بھی ہیں پڑھاتے بھی ہیں، اپنے موبائل سے ہوتے ہیں۔ اور اب ہم کچھ ہم سے جونیئر طلاب ہیں ان کے ساتھ جا رہے ہیں مباحثہ کرنے کے لیے، کچھ باتیں ان کو بتانے کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ شبیب حسینی کا علمی مشغلہ اپنے ساتھیوں اور شاگردوں سے مختلف دینی علوم میں علمی مباحثہ کرنا ہے۔ آج بھی نماز ظہرین کے بعد ان کے ساتھی کلاس میں اکٹھا ہوئے ہیں تاکہ وہ مفید دینی بحثوں سے استفادہ کر سکیں۔ سید شبیب حسینی ایک باصلاحیت خطیب اور دانش مند مبلغ بھی ہیں۔ یہ ہمارے مدرسے کا کتاب خانہ ہے، دو منزلہ، اور یہاں ہم لوگ اپنی تحقیق انجام دینے کے لیے ریسرچ کے سلسلے سے آتے ہیں۔ اور کیونکہ ہمارا تعلق تاریخ کے سبجیکٹ سے ہے لہذا ان ایریوں میں وارد ہو رہے ہیں کہ جہاں کتاب تاریخ کی موجود ہیں۔ شبیب حسینی مدرسے سے نکلنے سے پہلے لائبریری میں جاتے ہیں۔ کتاب خانہ یا لائبریری سید شبیب کی دنیا میں سب سے پسندیدہ جگہوں میں سے ایک ہے۔ انہوں نے اپنی زندگی کے بہترین اوقات اور لمحات یہاں گزارے ہیں۔ کچھ کتابیں ہمارے ٹاپک کے اوپر ہیں۔
ہم لوگوں کا یہاں ہندوستانی طلاب کا ایک دفتر ہے، آفس ہے، جس کو ہماری یونین کو اس نام سے یاد کیا جاتا ہے، انڈین اسلامک اسٹوڈنٹس یونین، آئی آئی ایس یو، اس کا دفتر ہے. میں بھی کمیٹی میں ہوں اس وقت، اور آپ کی خدمت میں انشاءاللہ بھی دفتر کی کچھ باتیں بیان کرتا ہوں دفتر میں چل کر. اور ایک رسالہ ہے جسے میگزین فاران کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، تقریباً 11 سال سے یہاں نکل رہا ہے اردو میں، قم سے ہماری یونین نکال رہی ہے. انشاءاللہ اس فاران کے دفتر میں بھی، جو یونین کا دفتر ہے وہی فاران کا دفتر بھی، ہم چلتے ہیں، انشاءاللہ گفتگو وہاں ہوگی. یہ لائن سے یہاں کے مجتمع عالیہ مجتمع مخمینی میں جو دفاتر ہیں فارنرز کے، باہر کے طلاب کے، ان کے دفاتر ہیں. اور یہاں ہم لوگوں کا دفتر ہے ہندوستانی طلاب کا، انڈین اسلامک اسٹوڈنٹس یونین، اس کی طرف سے جو اطلاعیے، جو اعلامیہ ہوتے ہیں، جو اعلانات ہوتے ہیں، وہ یہاں لگائے جاتے ہیں. اور جو ہندوستان کے متعلق جو خاص خبریں ہوتی ہیں وہ بھی یہاں آتی ہیں. مثال کے طور پہ یہاں کے حالات میں ایک تقریری پروگرام کا جو کورس چل رہا ہے مدرسہ مخوینی میں، اس کا ایک اطلاعیہ ہے. اور مزار شکنی کے سلسلے میں ہندوستان کے پیپر میں جو باتیں چھپی ہیں وہ ساری چیزیں یہاں دی گئی ہیں تاکہ طلاب باخبر ہو سکیں. اور یہ وہ پروگرام ہے کہ جو ہماری یونین کی طرف سے معین کیا گیا ہے، اور یہ سارے کلاسز، یہ سارے پروگرام یونین کی طرف سے ہمارے پر یہاں پہ منعقد ہوتے ہیں. ہم لوگوں کا دفتر ہے، اس کو انڈین اسلامک اسٹوڈنٹس یونین کا دفتر کہتے ہیں، آئی آئی ایس یو کا دفتر. اور یہاں سے بہت سے کلچرل اور مذہبی کام انجام پاتے ہیں. چونکہ ہم ہندوستانی ہیں اور اردو زبان ہے، لہذا کوشش کرتے ہیں کہ اپنے دفتر کی طرف سے، اپنی کمیٹی کی طرف سے، ہندوستان کے متعلق اور اردو زبان حضرات کے متعلق جو کام، جو ایکٹیویٹیز، جو کام یہاں سے انجام دے سکتے ہیں وہ انجام دیں. اور ہمارے کاموں میں اہم ترین کام یہ ہے کہ ہم نے ایک سائٹ کھولی ہوئی ہے آئی آئی ایس یو کی، جس سائٹ پہ ہمارے سارے پروگرام یہاں سے ڈالے جاتے ہیں، اور وہ مذہبی بھی ہے، کلچرل بھی ہے، ہندوستان سے متعلق جو پروگرام ہیں، اور بر صغیر سے متعلق آزاداری وہاں کی. خود ایران میں چونکہ ہم ہیں تو ہمارے جو یہاں کام انجام پا رہے ہیں مذہبی اور اسٹوڈنٹس کے طلاب کے متعلق، وہ سب بھی اس سائٹ پہ ہوتے ہیں. یہاں سے انٹرنیٹ کے ذریعے سے ہم ایک خبرنامہ تیار کرتے ہیں جو آپ کی خدمت میں بھی پیش کروں گا، دکھاؤں گا. وہ خبرنامہ ہندوستان میں ہندی، انگلش اور اردو کے جو پیپرز ہیں اس میں سے اہم اقتباسات لیتے ہیں، اور ایک خبرنامے، ایک کتابچے، ایک میگزین کی شکل میں ہر ایک دن کے فاصلے پر یہاں مدرسے امام خمینی میں بھی اور بعض دوسرے مدرسوں میں بھی بھیجتے ہیں لوگوں کے مطالعے کے لیے، تاکہ ہم اپنے وطن سے دور، وطن کی خبروں سے بے خبر نہ رہ سکیں. اس کے علاوہ ہم